बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम कुकिंग विद नसरीन। कैसे हैं व्यूअर्स आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और सब खुश होंगे। हम लोग भी बहुत माशाल्लाह ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। आपकी दुआएं हैं और बच्चे सब खैरियत से हैं। आज मैं लेकर आई हूँ, एक व्लॉग बना रही हूँ। मुझे जाना है थोड़ा मार्केट। अभी मैंने थोड़ी सी घर की बना ली बच्चों की, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर लेते हैं। उसके बाद मैं और नसीम जाएंगे मार्केट। कुछ छोटी मोटी चीज़ें लेनी थी। एक सिस्टर की बर्थडे आ रही है, उनके लिए गिफ्ट लेना था, तो हमने सोचा चलें दोनों मिलके चलते हैं। मौसम भी अच्छा है, तो बस ये है कि नाश्ता वगैरह करके हम लोग दिन में ही मार्केट निकलेंगे। हम लोग आ गए मार्केट, बस हल्का फुल्का नाश्ता किया था। उसके बाद मार्केट करीब ही है हमारे घर से, 10-15 मिनट का रास्ता है। आराम से पहुंच जाते हैं, हम दोनों आ जाते हैं रिक्शे में बैठकर, और जब भी कुछ चाहिए होता है आराम से लेकर आ जाते हैं, कोई मसला नहीं होता। क्योंकि करीब होता है ना, तो आसानी रहती है आने जाने में। फिर घर के काम वगैरह निपटा के आ जाते हैं। ये मैंने थोड़ी बहुत क्लिप बना ली। यहाँ शूज़ देख रही थी मैं, अज़ान के लिए देखे थे। ये पहले तो सैंडल चप्पलें दिखा रही हूँ मैं लेडीज़ की, दूसरी साइड पे भी बच्चों की चप्पलें वो देखी मैंने। ये थोड़ा सा सिस्टर ने घर चेंज किया है, न्यू घर लिया है, तो हमने कहा चलें घर के लिए कुछ उनके घर के इस्तेमाल की चीज़ें कुछ गिफ्ट कर देते हैं उनको। तो हम लोग देख रहे थे, कुछ समझ में नहीं आ रहा था, सब अच्छा लग रहा था, लेकिन लेने के लिए क्या लें ये नहीं डिसाइड कर पा रहे होते हैं, क्योंकि काफ़ी चीज़ें होती हैं। तो लगता था सब अच्छा है। ये देखिए काफ़ी बहुत माशाल्लाह अच्छी अच्छी चीज़ें थी, बहुत अच्छी लग भी रही थी हम लोगों को, लेकिन डिसाइड नहीं कर पा रहे थे क्या लें क्या ना लें। दोनों बस कंफ्यूज ही थे। तो ये यहाँ देखें कितनी छोटी छोटी चीज़ें, बहुत ही अच्छी माशाल्लाह से, बहुत क्यूट क्यूट थी। बस दिल चाह रहा था सभी ले लें, सब में से एक एक दो दो ले लें, लेकिन बजट भी देखना होता है, क्योंकि बाज़ार आते हैं तो हिसाब से ही बंदा खर्च करता है। लेने के लिए तो पूरा बाज़ार होता है, दिल भी चाह रहा होता है कि सभी ले जाएं। ये देखिए यहाँ ये सूरह यासीन वगैरह है, और काफ़ी माशाल्लाह इस तरह की भी चीज़ें थी जो सजावट के इस्तेमाल में आती हैं। ये चीज़ें शीशे थे, आयतें वगैरह थी, सूरह यासीन थी, लोहे कलामी थी, माशाल्लाह बहुत चीज़ें, पेंटिंग वगैरह थी, बहुत सारी हर तरह की चीज़ें। और ये फ्लावर वगैरह थे, बुके थे, गुलदान वगैरह जो भी है, इस तरह की भी बहुत माशाल्लाह अच्छी अच्छी वैरायटी अच्छी थी। हमने दो दो शॉप पे देखी थी, एक ये और एक दूसरी शॉप पे देखा। फिर नसीम भी उठा उठा कर चेक कर रही थी क्या लूँ क्या ना लूँ। बस यही समझ में नहीं आ रहा होता कि क्या लें किसी को देने के लिए। फिर यहाँ कुछ हमने तलाश किया, देखा। उसके बाद ये फ्लावर अच्छे लग रहे थे माशाल्लाह सजाने के लिए। घर न्यू घर ले रही हैं तो इस तरह की भी दे सकते हैं, पेंटिंग भी दे सकते हैं। बस यही सोच रहे थे क्या दें क्या ना दें, तो बस देख रहे थे दोनों। और हम काफ़ी घूमे फिरे बस मार्केट में, घूम फिर के उसके बाद भूख लग जाती है, क्योंकि नाश्ता करके आए थे हल्का फुल्का। ये देखिए यहाँ ये चीज़ें मैं दिखा रही थी, मैंने कहा चलें इसकी भी ले लेते हैं वीडियो। बहुत अच्छे माशाल्लाह फ्लावर हों और ग्रीन ग्रीन तो बहुत अच्छी लगती हैं वीडियो में, तस्वीरें भी इनकी। फिर मेकअप का कुछ नसीम को लेना था, मुझे भी कुछ छोटी मोटी चीज़ें वो देखी। फिर ये ज्वेलरी की शॉप पर आ गए थे हम, मैं उठा उठा के दिखा रही थी नसीम को। ये इस तरह की हैं, ये भी हैं, चूड़ियाँ हैं, बैंगल हैं। ये देखिए कड़े वगैरह थे, इतने ज़बरदस्त थे माशाल्लाह। बाज़ार जाओ तो बस दिल चाहता है ये भी ले लें वो भी ले लें। काफ़ी अच्छी अच्छी वैरायटी आई हुई थी, लेकिन लेने तो एक आध चीज़ होती है, और सारे नहीं ले सकते एक साथ, इतने सारे ले लेंगे। घर में ज़रूरत की चीज़ें बहुत हैं माशाल्लाह, लेकिन जब भी आओ तो दिल चाहता है बस लेके जाएं। अपने लिए भी ले लें, हम लोग यही देख रहे थे, देखें अच्छा आया हुआ है, चलें फिर आएंगे तो फिर ले लेंगे अपने लिए। अभी तो जिनके लिए आए उन्हीं के लिए लेना था हमें। खैर इतनी सारी नहीं ली थी, एक आध चीज़ लेनी थी मुझे भी नसीम को भी। बस हम लोग देख रहे थे, हमने कहा चलो वीडियो बना लेते हैं। थोड़ी छोटी मोटी थोड़ी बहुत थोड़ा थोड़ा से क्लिप हर चीज़ की हमने ली, वीडियो में दिखाया, ताकि बाद में सिस्टर को भी दिखाएं क्या क्या उनको पसंद है नहीं है। बाद में अगर देना होगा तो उनके लिए हमने कहा उनकी पसंद के लेकर देंगे। ये मैं उठा उठा के दिखा रही थी, नसीम कहने लगी बस करें अब, काफ़ी बन गई है चूड़ियों की बैंगल की, तो बस करें। ये देखें माशाल्लाह से इतने अच्छी अच्छी ज्वेलरी आई हुई है।
لیکن اتنا پہنتے نہیں ہیں بس ہم لوگ نا، تو اسی لیے بس دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہے تھے۔ یہ بیگ تھے، کلچ تھے، پرس کی شاپ تھی، اور یہاں بچوں کی بھی کافی چیزیں تھیں۔ بس میں نے کہا اب نسیم دیکھ رہی تھی کچھ، تو میں چلے تھوڑی سی ویڈیو بنا لیتی ہوں۔ یہ کاسمیٹک کی شاپ پہ آ گئے تھے ہم لوگ۔ پھر یہاں ہمیں کچھ دیکھنا تھا مجھے اپنی سلیب پہ بچھانے کے لیے، اور یہ جو ہے ٹیبل کور ہوتا ہے اس طرح کے، اور مجھے ویسے لینا تو پیپر وہ تھا، وال پیپر لینی تھی، لیکن یہاں وہ چیز نہیں تھی۔ پھر یہ دیکھی، اور اس کے بعد ہم لوگوں کو بھوک لگ گئی، تو ساتھ ہی بریانی کی تھی۔ ہم ریسٹورینٹ بنا ہوا تھا ایک چھوٹا سا، بریانی ماشاءاللہ بہت اچھی ہوتی ہے یہاں کی، ٹیسٹی مزیدار۔ تو ہم نے کہا چلیں بریانی ٹیسٹ کرتے ہیں۔ پہلے ہم نے ایک پلیٹ منگائی، جب ہمیں اچھی لگی تو ہم نے پھر ایک اور پلیٹ منگائی۔ پہلے ہم نے کہا ٹیسٹ کر کے دیکھتے ہیں، پتہ نہیں پسند آئے نہ آئے۔ فرسٹ ٹائم ہم نے بریانی ٹیسٹ کی یہاں کی، ماشاءاللہ بہت اچھی تھی، بہت ٹیسٹی اور ذائقے دار۔ ابھی تک بھی منہ میں پانی اس کا ٹیسٹ ہے، اور اس کے بعد ہم نے کھا کے ہم نے فنش کر دی، اتنی ٹیسٹی بریانی تھی۔ اس کے بعد کولڈ ڈرنک بھی، ظاہر بریانی اور کولڈ ڈرنک نہ ہو اس طرح تو، پانی تو ہم پیتے نہیں ہیں باہر جا کے کہیں، تو کولڈ ڈرنک منگا لی۔ چلے گلا مرچیں لگ رہی تھی، چٹپٹی ماشاءاللہ اچھی تھی۔ اس کے بعد بازار سے آتے ہوئے ہم بھائی کے گھر آ گئے تھے، کیونکہ راستے میں ہی پڑتا ہے بھائیوں کا گھر۔ تو یہ میرا بھانجا ہے، بھائی کا بیٹا ہے، بھتیجا۔ ان کا نام زیان ہے، یہ ان کی سسٹر ہیں زنیشہ۔ یہ اپنا تعارف کرا رہی تھی، لیکن بعد میں بچوں کا شور اتنا ہو رہا تھا کہ میں نے پھر آواز بند کری، وائس اوور کیا۔ یہ اپنی کلاس کا بتا رہی تھی، اب اسکول میں ایڈمیشن ہوا ان کا، تو نیو اسکول، تو وہ سب بتا رہی تھی اپنے بارے میں، اپنے اسکول کے بارے میں۔ بس یہاں آ جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر گپ شپ کرنا بیٹھ جاتے ہیں، تو کافی ٹائم ہو جاتا ہے ابو کے یہاں بھائیوں کے ساتھ۔ ماشاءاللہ 5-6 بھائی ہیں، تو سب کے اوپر نیچے جا جا کے تھوڑی تھوڑی دیر میں بھی 11-12 بج جاتے ہیں رات کے۔ ہم شام میں جائیں یا دن میں جائیں، ٹائم کا بالکل نہیں پتہ چلتا۔ بس بھابھی چائے بنانے لگی تھی، بچوں کو بھیجا سموسے وغیرہ لینے کے لیے، جلیبی سموسے یہ لے کر آ گئے زیان، جلیبی سموسے۔ بس وہ چائے تیار کر رہی تھی، اتنے میں بچوں کا انٹرویو لے رہی تھی، بیٹھ کے گپ شپ کر رہے تھے بچے میرے ساتھ۔ اپنا بتا رہی ہیں، وہ اپنا بتا رہی ہیں، ان کا بھی چینل ہے زیان کا، وہ اپنا چینل بھی بتا رہے تھے کہ میں لنک دے دوں گا آپ کا، یہ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے۔ اور آپ کو میری ویڈیو اگر پسند آ رہی ہیں تو لائک شیئر کیا کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کیا کیجئے نیو ہے تو، اور میری ویڈیو فل واچ کیا کیجئے سب۔ بہت محنت سے ہم لوگ بناتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں بھابھی نے پھر چائے سموسے جلیبی نکال لی، چائے بھی لے آئیں۔ بس ناشتہ واشتہ کیا ہم نے، چائے پی۔ اس کے بعد بازار سے مارکیٹ سے آتے ہیں تو بس یہی ہوتا ہے کہ چائے پی لیں فوراً، تھکن ذرا اتر جائے۔ ہم نے آگے وضو کیا، نماز پڑھی تھی عصر کی، اس کے بعد چائے ناشتہ کیا۔ پھر تھوڑی دیر میں بھائی آ گئے ہمارے، وہ پھر لے آئے چکن وغیرہ لائے، بھابھی نے فٹافٹ سے دے دی، کھانا بھی تیار کر لیا۔ ہم لوگ تو لگے ہوئے تھے گپ شپ میں بھائی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ۔ یہاں بھابھی نے زردہ بنایا اور چکن قورمہ بنا لیا۔ میں نے کہا لیں بھوک کہاں ہے بھائی، اتنی جلدی آپ نے بنا لیا؟ ابھی تو سموسے کھائے ہم نے، اور ہم لوگ گھر جانا تھا، ارادہ تھا کہ جلدی نکلیں گے، لیکن نہیں کہ نہیں بھائی کھا کے جائیں آپ لوگ۔ اب یہی ہوتا ہے بھائیوں کے، جب بھی آؤ تو وہ بغیر کھانا کھائے نہیں جانے دیتے، کتنا بھی کھا کر آؤ، کتنا بھی کچھ بھی کھا لو ہلکا پھلکا، لیکن کھانا ضرور بنائیں، کھلا کے بھیجتے ہیں۔ بس میں نے کہا چلیں میں آپ کی ویڈیو تو بنا لوں۔ قورمہ ماشاءاللہ اچھا لگ رہا تھا، ٹیسٹی۔ تو یہاں بیٹھ گئے سب دسترخوان پہ کھانا کھانے، بھائی بھی تھے، ہم لوگ، سسٹر تھیں، اور بھی سسٹر وہ بھی آ گئی تھی، نسیم بھی تھی، میں تھی، بھابھی، بچے وغیرہ، ماشاءاللہ سب بیٹھے کھانا انجوائے کر رہے تھے ہم لوگ۔ اور ان کے ہاتھ میں بھی ماشاءاللہ ٹیسٹ ہے، بناتی ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے، ہمیں یاد ہی رہتا ہے کئی دن تک ٹیسٹ رہتا ہے ان کے ہاتھ کا، کھانا بہت ٹیسٹی لگتا ہے۔ بس ہم نے کھانا کھایا، اس کے بعد ہم لوگ پھر گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ دیکھیں میں نے کہا چلیں تھوڑی سی میں ویڈیو بنا لیتی ہوں۔ اب یہی ہوتا ہے، وہ لوگ ہنستے ہیں کہ آپ لوگ یہاں بھی شروع ہو گئے۔ یہ دوسرے سب سے چھوٹے بھائی کی بیٹی ہیں، یہ وہی بیٹھی ہوئی ہیں زنیشہ، اور زیان کی سسٹر چھوٹی فاطمہ، یہ زنیشہ لگی ہوئی ہے موبائل میں۔
بس بچے لگے ہوئے تھے کھانا وانا کھا پی کے اپنے اپنے کام سے، موبائل میں کوئی گیم کھیل رہا ہے، کوئی کارٹون دیکھ رہے ہیں۔ پھر ہم لوگ گھر آ گئے، چائے وائے بنوائی، بچوں سے چائے پی، اس کے بعد اجازت دیجیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔